बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन युतिइल्लाह व रसूलहु व यख्शल्लाह व यत्तक़िही फ़उलाइका हुमुल फ़ाइज़ून। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊतीतु जवामिअल कलिम औ कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फैज़ वली यूट्यूब चैनल पर सुनने वालों, देखने वालों को ढेर सारी दुआएं और खुशियों की सौगात और खुशियों की मुबारकबादियाँ। कुरान करीम की सूरह नूर की एक मुख्तसर सी छोटी सी आयत पढ़ी गई है। इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों के लिए कामयाबी का एक उसूल और ज़ाब्ता बयान फरमाया कि कामयाबी को पहुँचने वाले, कामयाब होने वालों के लिए 4 चीज़ों पर अमल करना ज़रूरी है। अगर कामयाबी चाहते हो तो 4 चीज़ों को अपना लो। जिसने 4 चीज़ों को अपना लिया, इन 4 चीज़ों पर अमल कर लिया, वो कामयाब हो जाएगा। सबसे पहली चीज़ वमन युतिइल्लाह, जो अल्लाह की इताअत करे। युतिइल्लाह, अहकामात इलाहिया की पाबंदी। अल्लाह ताला के जितने भी अहकामात हैं, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, सदक़ात, सच्चाई, अमानतदारी और वादे की वफ़ादारी, जितने भी अहकामात इलाहिया है, इन तमाम के ऊपर अमल पेरा हो, ये इंसान कामयाब होगा। दूसरी चीज़, दूसरी सिफत, दूसरा काम, दूसरा अमल, रसूलहु, सुन्नत रसूल की पाबंदी करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को दिलो जान से थामे, उन पर अमल करे और आपकी लाई हुई शरीयत को, आपके बताई हुई सुन्नतों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारे। कामयाबी के लिए तीसरी चीज़ वयख्शल्लाह, गुज़िश्ता ज़िंदगी के अंदर जो गुनाह हुए, जो ख़ताएँ हुई, जो भी लग़ज़िशें हुई, उनसे तौबा करे, उनसे माफ़ी मांगे, उनसे पक्की सच्ची तौबा कर ले। हदीस में आता है अत्ताइबु मिनज़ ज़ंबी कमन ला ज़ंब लहू, गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा है गोया उसने गुनाह किया ही नहीं। और चौथी चीज़ वयत्तक़ी, बकिया ज़िंदगी में, आइंदा ज़िंदगी में तक़वे के साथ, परहेज़गारी के साथ, नेकी के साथ ज़िंदगी गुजारने का पुख्ता अज़म करे, पुख्ता इरादा करे। जिस शख्स ने ये 4 काम कर लिए, ये आदमी कामयाबी को पहुंच जाएगा। और एक ईमान वाले के लिए कामयाबी ये है कि वो जहन्नम से बचकर जन्नत में चला जाए, जहन्नम के अज़ाब से नजात पाकर जन्नत की नेमतों में और जन्नत के बागात में उसे ठिकाना मिल जाए। ये ईमान वाले के लिए सबसे बड़ी कामयाबी है। इस आयत की तफसीर में मुफस्सिर कुरान मुफ्ती आज़म हज़रत मुफ्ती शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह अपने तफसीर मारिफुल कुरान में तफसीर कुर्तुबी के हवाले से लिखते हैं, एक अजीब व गरीब वाक़या नकल करते हैं, एक अजीब व गरीब किस्म का वाक़या लिखते हैं। वाक़या ये है, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा मस्जिद नबवी के अंदर खड़े थे। एक रूमी दहकान उनके बराबर में आकर खड़ा हुआ और खड़े होकर के ये कहने लगा, अना अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। जब हज़रत उमर ने सुना तो पूछा क्या बात है? वो कहने लगा, मैं सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए ईमान लाया हूँ
ایمان میں داخل ہوا ہوں۔ حضرت عمر نے پوچھا تمہارے ایمان لانے کا کوئی سبب بنا ہے، کوئی ذریعہ بنا ہے، کیا وجہ ہوئی تم ایمان لے آئے؟ اس نے کہا ہاں، میں نے توریت، زبور، انجیل اور بھی بہت سی آسمانی کتابیں جو انبیاء پر نازل ہوئی ان کا مطالعہ کیا، ان کو پڑھا۔ پھر حال ہی کے اندر ایک مسلمان قیدی کی زبان سے صرف قرآن کی ایک آیت پڑھی، ایک آیت سنی۔ اس ایک آیت کے سننے سے مجھے پکا یقین ہو گیا کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے ہے، اور اس کتاب کے اندر، اس کتاب کی اس ایک ہی آیت کے اندر آسمانی تمام کی تمام کتابوں کے احکامات اور علوم کو سمیٹ کے رکھ دیا ہے، سمو دیا ہے۔ صرف قرآن کی ایک آیت کے اندر آسمانی تمام کی تمام کتابوں کے علوم کو قرآنی ایک چھوٹی سی آیت کے اندر سمو دیا ہے، پرو دیا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا وہ کون سی آیت ہے؟ تو اس رومی دہقان نے یہ آیت پڑھی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ۔ اور پھر اس کی عجیب و غریب تفسیر بھی کی، فرمایا دیکھو اس میں 4 چیزوں کو بتلایا ہے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ، اس میں احکامات الہیہ کو، کہ جو اللہ کی اطاعت کرے، اللہ کے بھیجے ہوئے احکامات پر عمل کرے، وَرَسُولَهُ، رسول کی پیروی کرے، سنت رسول کے متعلق ہے، وَرَسُولَهُ، رسول کی پیروی کرے، رسول کی سنتوں کو اپنائے۔ اور تیسری چیز وَيَخْشَ اللَّهَ، پچھلی زندگی کے اندر، گزشتہ زندگی کے اندر جو گناہ ہو چکے ہیں، جو خطائیں ہو چکی ہیں، جو لغزشیں ہو چکی ہے، جو کچھ بھی ہو چکا ہے، اس سے توبہ کر لے اور اس پر شرمندگی کے ساتھ اللہ کے سامنے ندامت کے ساتھ آنسو بہا کر معاف کروا لے۔ اور چوتھی چیز وَيَتَّقْهِ، آئندہ زندگی جو باقی رہ گئی ہے اس میں تقوی اور پرہیزگاری کو اختیار کرے، نیکی کے ساتھ زندگی کو بتائے۔ جب حضرت عمر فاروق نے اس بات کو سنا تو آپ نے فرمایا اس بات کی تصدیق ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام میں ہوتی ہے۔ آپ نے فرمایا اوتیت جوامع الکلم، مجھے جوامع الکلم دیے گئے۔ صحابہ نے پوچھا جوامع الکلم کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا مختصر سے الفاظ ہو لیکن اس میں معنی کا ایک سمندر اور ایک دریا بہا دیا ہو، کوزہ با دریا جسے کہتے ہیں، پورے دریا کو ایک پیالے میں، ایک چھوٹے سے کوزے میں، ایک چھوٹی سی رکابی میں، ایک چھوٹے سے گلاس میں پیک کرو۔ اس طریقے سے حضرت نبی علیہ السلام نے اپنے چھوٹے چھوٹے جملوں کے اندر، اپنے چھوٹے چھوٹے کلام کے اندر، اپنی چھوٹی چھوٹی باتوں کے اندر علوم کے بڑے بڑے دریا کو، علوم کے بڑے بڑے سمندروں کو اس میں بھر دیا ہے۔ جب آپ نبی کی ایک حدیث کی تفسیر اور توضیح کرنے بیٹھیں گے کئی کئی ہزار صفحے کی کتاب تیار ہو جائے گی۔ ہمارے مفتی محمد سلمان صاحب منصور پوری کی ایک کتاب ہے اللہ سے شرم کیجیے، صرف ایک حدیث کی تفسیر ہے، وہ نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے، اور اس ایک حدیث کی جب انہوں نے وضاحت کرنا شروع کی، تفسیر کرنا شروع کی تو پوری ایک کتاب بن گئی، تقریباً 500 صفحے کے قریب کی کتاب ہے ایک حدیث کی تفسیر۔ اسی کو نبی نے فرمایا اوتیت جوامع الکلم، مجھے تو جوامع الکلم دیے گئے ہیں۔ آپ کے چھوٹے چھوٹے جملوں کے اندر بڑے بڑے علوم کے دریا اور بڑے بڑے علوم بہا دیے گئے ہیں۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں،
یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح قلم تیرے ہیں۔